बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन ग्रामी, ईरान का कारीवार काम कर गया। ट्रंप के लिए नई मुसीबत खड़ी हो गई है। अमेरिकी सेनेटर्स ने इतराफ करना शुरू कर दिया है कि मशरिक वुस्ता में ईरान अमेरिका से ज्यादा ताकतवर है और ट्रंप दुनिया भर से झूठ बोलकर अमेरिकी इंतजामिया और अवाम को बेवकूफ बना रहा है। सिर्फ एक ईरानी सैटेलाइट ने ट्रंप के खिलाफ नया महाज खोल दिया है। इस अहम मौजू पर आगे चलकर बात की जाएगी। दूसरी जानिब भारतीय अपोजिशन लीडर सोनिया गांधी ने हैरानकुन इंकिशाफ किया है कि मोदी एक अरसे से खतरनाक वायरस भारत में फैला रहा है, जिसका कोई नोटिस नहीं लिया गया। इस नए वायरस की हकीकत क्या है और गुज़श्ता रोज डीजी ISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार साहब ने प्रेस ब्रीफिंग के थ्रू दुनिया को क्या पैगाम दिया, इन सब पर तफसीली बहस करने से कबल चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से इल्तमास है कि चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें। तो आइए नाज़रीन, चलते हैं आज के इस अहम मौजू की जानिब। अमन के लिए सबसे बड़ा खतरा करार दिए जाने वाले मिस्टर ट्रंप गर्दिशी मदार में फंस कर रह गए हैं। मोदी की तरह उनके इकदामात भी उन्हें डबोने जा रहे हैं। अफगान, तालिबान और ईरान से पंगा लेना अमेरिकी सदर को काफी महंगा पड़ा। मशरिक वुस्ता से अमेरिका को आउट करने के लिए ईरान एड़ी चोटी का जोर लगा रहा है, जिसमें किसी हद तक कामयाब भी हुआ है। और अब इस अमर की तस्दीक खुद अमेरिकी हुकूमती ओहदेदारों ने करना शुरू कर दी है। अमेरिकी डेमोक्रेटिक सेनेटर क्रिस मर्फी ने ईरान की तरफ से अपने पहले दिफाई सैटेलाइट नूर के हवाले से एक अहम बयान जारी किया कि ईरान की तरफ से पहले दिफाई सैटेलाइट की लॉन्चिंग इस बात का सबूत है कि ईरान के हवाले से इख्तियार करदा अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसी न सिर्फ ईरान को मजबूत करने का बायस बनी है, बल्कि अब ईरान का रवैया भी पहले से ज्यादा जारहाना हो गया है। गुज़श्ता 4 सालों के दौरान मशरिक वुस्ता में ईरान हर लिहाज से ताकतवर और अमेरिका कमजोर हुआ है। अगर क्रिस मर्फी के बयान का मवाजना हालात हाजरा से किया जाए तो यकीनी तौर पर यह बात दुरुस्त साबित होती है कि अमेरिकी सदर के गलत इकदामात ने अमेरिका को कमजोर कर दिया है। जब डोनाल्ड ट्रंप ने हुकूमत अपने हाथ में ली थी, तब ईरान इराक के अंदर मौजूद अमेरिकियों को निशाना नहीं बनाता था, लेकिन अब ईरान और उसके हिमायत याफ्ता फोर्सेज मुनज़्ज़म तौर पर अमेरिकी फोर्सेज को निशाना बना रही हैं। डोनाल्ड ट्रंप का यह मौक़िफ़ भी था कि ईरानी जनरल कासिम सुलेमानी की शहादत से ईरान कमजोर होगा और इसकी दिफाई ताकत घट जाएगी। लेकिन अगर आप गौर करें तो जनरल कासिम सुलेमानी की शहादत के बाद से अमेरिकी फोर्सेज पर हमले बढ़े ही हैं, कम नहीं हुए, क्योंकि ईरान ने मुनज़्ज़म अंदाज में गैर रिवायती तरीकों से अमेरिका को शिकस्त देना शुरू कर दी है। आज वही अमेरिकी एस्टेब्लिशमेंट ट्रंप पर तनकीद कर रही है जो ईरान मुखालिफ इकदामात पर ट्रंप का साथ देती थी। अमेरिकी एस्टेब्लिशमेंट का मौक़िफ़ है कि अमेरिकी सदर ने ईरानी जोहरी मुआहदा तोड़कर हमें यह तसल्ली दी कि एक नए सिस्टम और बैनुल अक़वामी वबा के जरिए ईरान को मजबूर करके पहले से बेहतर एक नया मुआहदा तय कर लिया जाएगा। लेकिन इंतहाई अफसोस कि अमेरिकी सदर का यह मंसूबा भी खाक में मिलकर रह गया है और अब हालत यह है कि किसी बैनुल अक़वामी फरीक ने ईरान पर जदीद पाबंदियां आयद किए जाने की हिमायत नहीं की, जबकि ईरान ने अपना जौहरी प्रोग्राम भी आज से नौ शुरू कर लिया है। लेकिन इसने अमेरिका से किसी किस्म का मुआहदा नहीं किया। इन हकायक से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि यह वही ईरान है जो ओबामा के दौर में यूरेनियम की अफजूदगी का मामला भी हल न कर पाया, क्योंकि साबिक अमेरिकी सदर ने इंतहाई मजबूत पॉलिसी के तहत ईरान को पाबंद किया। लेकिन जैसे ही इक़्तिदार मिस्टर ट्रंप के हाथ आया, उन्होंने बगैर सोचे समझे इल्जामात की बारिश करके नाजायज पाबंदियां आयद करना शुरू कर दी, जिसका नतीजा ये निकला कि आज ईरान किसी नई या पुरानी पाबंदी को खातिर में न लाते हुए हर वो इकदाम कर रहा है जिसकी मदद से वो अमेरिका को खित्ते से बेदखल और कमजोर कर सकता है। ईरान तकरीबन दुनिया के हर खित्ते में हिमायती फोर्सेज रखता है, जबकि शाम से अमेरिकी इनखिला बिशारुल असद की ताकत में मजीद इजाफे का सबब बना है, जिसके नतीजे में ईरान और यमन के हौसी पहले से ज्यादा एक दूसरे के नजदीक आ गए हैं। हिजबुल्लाह ने लुबनान का कंट्रोल संभाल लिया है और बगदाद के अंदर तेहरान का असर रसूख पहले से कहीं ज्यादा बढ़ चुका है। सवाल यह भी है कि पिछले चंद सालों में हालात इस कदर तेजी से कैसे बदले। प्यारे दोस्तों, इसका जवाब यह है कि अमेरिका की जानिब से एक तरफा पाबंदियों में सख्ती और गैर स्ट्रेटेजिक फौजी शिद्दत पसंदी के अंधे इस्तेमाल पर मबनी ट्रंप की पॉलिसी, ये सब इसी का नतीजा है कि ईरान मशरिक वुस्ता में पहले से ज्यादा ताकतवर और अमेरिका कमजोर हो चुका है। इन तमाम बातों का हालिया सबूत ईरानी दिफाई सैटेलाइट की कामयाब लॉन्चिंग है। इस वक्त जो फौजी सैटेलाइट फिजा में मौजूद हैं, उनकी अक्सरियत को अमेरिका या नेटो ने फौजी मकासद के लिए फिजा में भेज रखा है।
یہ نکتہ بھی شاید آپ کے لیے دلچسپ ہو کہ فضا میں موجود بین الاقوامی فضائی اسٹیشن بھیجے جانے والے بعض امریکی خلا بازوں کو بھی فوجی نوعیت کی ذمہ داریاں سونپی جاتی ہیں۔ اسی طرح فضائی اسٹیشنز پر امریکی اور روسی انٹیلیجنس، سیکیورٹی اور فوجی اداروں نے بھی بڑی تعداد میں جاسوسی کے آلات نصب کر رکھے ہیں۔ ایران کی جانب سے فضا میں بھیجے جانے والا نور سیٹلائٹ اگرچہ فوجی اداروں سے متعلق ہے لیکن محض فوجی مقاصد سے مخصوص نہیں۔ نور سیٹلائٹ غیر فوجی مقاصد کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے اور قدرتی آفات یا ماحولیات کے بارے میں بھی مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ فضا کوئی ایسی جگہ نہیں ہے جہاں تک رسائی حاصل کرنے کے لیے ایک ملک کو کسی دوسرے ملک کی اجازت درکار ہو، لیکن امریکہ اور دیگر عالمی طاقتیں فضائی ٹیکنالوجی کو اپنے ساتھ مخصوص رکھنا چاہتی ہیں اور دیگر ممالک کو اس شعبے میں داخل ہوتا نہیں دیکھ سکتی۔ امریکہ اب تک کئی ممالک کی جانب سے فضا میں سیٹلائٹ بھیجنے کی راہ میں رکاوٹیں ایجاد کر چکا ہے، جن میں جنوبی کوریا اور چین سر فہرست ہے۔ امریکہ نے جنوبی کوریا کو فضائی شعبے میں ایک سے زیادہ تجربہ کرنے کی اجازت نہیں دی۔ یہ ایک تجربہ بھی جنوبی کوریا کے دباؤ اور سیاسی عزم کا نتیجہ تھا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ نور سیٹلائٹ سائنس اور ٹیکنالوجی کے تمام شعبوں میں ایرانی ترقی کے لیے مفید واقع ہوگا۔ اسلامی جمہوریہ ایران نے شدید اقتصادی پابندیوں کے باوجود یہ عظیم کامیابی حاصل کر کے ثابت کر دیا ہے کہ جو قوم اپنے پاؤں پر کھڑی ہوتی ہے اسے دنیا کی کوئی طاقت شکست نہیں دے سکتی۔ گجرات کے کسائی نے جب سے مسند اقتدار سنبھالی ہے، مسلمانوں کا جینا دو بھر کر رکھا ہے۔ ظلم و بربریت اس انتہا کو پہنچ گئی ہے کہ مودی کے اپنے ہی اسے لان تان کر رہے ہیں۔ گزشتہ روز بھارت کی اپوزیشن جماعت کانگریس کی صدر سونیا گاندھی نے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی پر فرقہ وارانہ وائرس پھیلانے کا الزام لگایا ہے اور کہا ہے کہ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی بھارت میں نفرت اور فرقہ واریت کا بیج بو رہے ہیں۔ حکمران جماعت بی جے پی کے فرقہ وارانہ اقدامات سے آج ہر بھارتی پریشان ہے۔ سونیا گاندھی کے موقف کے مطابق دنیا مہلک وبائی مرض سے نبرد آزما ہے، مگر مودی کئی سالوں سے فرقہ وارانہ وائرس کو زبردستی پھیلا رہا ہے، مگر اس کے خلاف کسی نے کوئی ایکشن نہیں لیا اور نہ ہی مودی کے فرقہ وارانہ وائرس کی روک تھام کے لیے کسی قسم کا کرفیو یا لاک ڈاؤن کیا گیا۔ گزشتہ روز ہونے والی ایک میٹنگ کے دوران بھارت کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کانگریس کے اراکین نے کہا کہ گزشتہ 3 ہفتوں میں وبائی مرض خطرناک طریقے سے پورے بھارت میں پھیلا ہے۔ اس حقیقت کے باوجود مودی سرکار نے طبی ماہرین اور اپوزیشن اراکین کی تجاویز پر صرف جزوی اور غلط انداز میں عمل کیا۔ مودی حکومت ایک ایسے وقت میں ہمدردی اور لچک ظاہر کرنے میں ناکام ہو گئی جب کئی افراد لاک ڈاؤن سے شدید متاثر ہوئے۔ کانگریس کی صدر نے کہا کہ جب ہمیں قاتل جراثیم سے نمٹنا چاہیے اسی وقت بی جے پی فرقہ وارانہ تعصب اور نفرت کا وائرس پھیلا رہی ہے۔ اس سے ہماری معاشرتی ہم آہنگی کو شدید نقصان پہنچا ہے۔ اس نقصان کا ازالہ کرنے کے لیے اب سخت محنت کرنی ہوگی۔ معزز دوستو، ایک طرف تو مودی اپنے ملک میں بسے مسلمانوں سے جینے کا حق چھین رہا ہے تو دوسری جانب پاکستان مخالف اقدامات کرنے سے بھی باز نہیں آ رہا۔ لائن آف کنٹرول پر مسلسل گولہ باری سے پاکستانی افواج کو اشتعال دلایا جا رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ گزشتہ روز ڈی جی آئی ایس پی آر نے پریس بریفنگ دی۔ میجر جنرل بابر افتخار کا کہنا تھا کہ بھارت نے عالمی قوانین پامال کر کے ثابت کیا کہ بھارت ہندوتوا اور دہشت گردی کو فروغ دے رہا ہے۔ ایل او سی پر بھارتی جارحیت کا سلسلہ جاری ہے۔ بھارت نے 850 بار سیز فائر معاہدے کی خلاف ورزی کی ہے۔ بھارت نے جان بوجھ کر ایل او سی پر آبادیوں کو نشانہ بنایا۔ بھارتی جارحیت کا سخت نوٹس لیا گیا۔ پاکستان سمیت دنیا کو وبائی چیلنج کا سامنا ہے۔ اقوام متحدہ کے جنرل سیکرٹری نے دنیا بھر میں سیز فائر کی اپیل کی ہے، مگر موجودہ صورتحال میں بھی بھارت آر ایس ایس کے ایجنڈے پر عمل پیرا ہے۔ بھارت کی کشمیر میں لگائی گئی نفرت کی آگ پورے بھارت میں پھیل چکی ہے۔ آر ایس ایس کے انتہا پسندوں نے تمام عالمی قوانین کو پامال کر دیا ہے۔ پوری دنیا نے وبا کو اسلام سے جوڑنے کی مذموم بھارتی کوشش کی مذمت کی ہے۔ بھارت نے عالمی قوانین پامال کر کے ثابت کیا ہے کہ بھارت ہندوتوا اور دہشت گردی کو فروغ دے رہا ہے۔ بھارت نے آزاد کشمیر میں کورونا کے حوالے سے جھوٹی خبر پھیلانے کی کوشش کی ہے۔ ناظرین گرامی، اس وقت بھارت میں وبائی مرض کی وجہ سے حالات کشیدہ ہیں، مگر مودی ہے کہ اپنی ہٹ دھرمی سے باز نہیں آ رہا۔ اسے عالمی دباؤ کے ساتھ ساتھ اندرونی دباؤ کا بھی سامنا ہے، لیکن وہ اپنے مذموم عزائم سے پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں۔ دوستو، ہمیشہ کی طرح امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کو نہ صرف پسند آئی ہوگی بلکہ آپ کے علم میں خاطر خواہ اضافے کا باعث بھی ضرور بنی ہوگی۔
اگر ویڈیو واقعی آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا، اور کمنٹ باکس میں ویڈیو کے حوالے سے اپنی آراء بھی ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔